Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. नाज़रीन इकराम, इस वक्त हमें ज्वाइन किया है जनाब मौलाना आसिफ जौहरी साहब ने, जो कि मज़हबी स्कॉलर हैं. हम आपको खुशामदीद कह रहे हैं. अस्सलामु अलैकुम. वालेकुम सलाम. और आसिफ साहब से पहले हमारे साथ मौजूद थे जनाब, मौजूद हैं जनाब मुफ्ती सैयद आशिक हुसैन साहब, जो कि खतीब अहले सुन्नत हैं. क्या करबला में सिर्फ 72 शहादा थे जनाब मौलाना साहब? जनाब मोहतरम मुकद्दस काज़मी साहब, कसरत रवायात तो 72 शहदा के हवाले से, और इसके पीछे एक जुमला जो हम खुतबा आले सुन्नत अवाम आले सुन्नत को 72 के हवाले से तवातुर से बतलाते हैं, वो जनाब रिसालत माब सरवर कायनात अलैहिस्सलाम का सजदा है, जिस सजदे में सैयद शहदा आलिय मकाम सैदना हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम नाना जान की पुश्त पर सवार हुए और रसूल कायनात अलैहिस्सलाम सर सजदे में रखे हुए अल्लाह की तस्बीह सुबहान रब्बियल आला की सूरत में बुलंद फरमा रहे थे. सुबहान अल्लाह. अमूमी तौर पर 3-7 तस्बीहात के हवाले से रवायात में आता है कि आका करीम अलैहिस्सलाम सर अकदस उठा लिया करते थे. ठीक. आज हजरत हुसैन ने देखा कि नाना जान की पुश्त भी झुकी हुई है, कंधे भी झुके हुए हैं. पहले मुझे उठाने के लिए नाना जान को पुश्त झुकानी पड़ती थी और मुझे ज़रा तर्दद के साथ नाना की पुश्त पर या कंधों पर सवार होना पड़ता था. आज कंधे भी ज़मीन की जानब झुके हुए हैं, पुश्त भी ज़मीन पर झुकी हुई है, तो मैं इसे फ़ायदा उठाते हुए नाना जान की पुश्त पर सवारी कर. और जूँ ही आप सवार हुए तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने सरे अकदस अपने मामूल के मुताबिक उठाना चाहा तो जिब्रील अमीन आ गए. अल्लाह वही है खुदा. ए हबीब, आज सजदा आपकी मर्जी से नहीं, आज सजदा खुदा की मर्जी से हो. अल्लाह इसकी तवालत आज खुदा वंदे आलम आपको तूल देने का हुक्म देते हैं, और उस वक़्त तक आपने सर सजदे से नहीं उठाना जब तक हुसैन अपनी मर्जी से नहीं उतरता. अल्लाह सुबहान अल्लाह, ये खुदा कह रहा है. रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने उस वक़्त सर सजदे से उठाया जब हजरत हुसैन पुश्त से अपनी मर्जी के साथ नीचे उतरे. अल्लाह. और आपने ये वाक़या जब अपने सहाबा को और बिलखसूस सैयदा ज़हरा को बयान किया तो फरमाया, जब तक हुसैन मेरी पुश्त पर सवार रहा है मैंने 70 मरतबा सुबहान रबियल आला, सुबहान रबियल आला का सुबहान सुबहान. और अम्मी जान, जैसे कि अल्लामा इकबाल ने दुनिया इंसानियत की माओ के लिए सैयदा ज़हरा को आइडियल करार दिया है. अल्लाह अकबर, बेशक. और वो आइडियल क्या है कि वो बच्चे को गोद से ही इस इश्क, इस इम्तिहान और दुनिया इंसानियत को अमन का गहवारा बनाने के लिए बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने के लिए ज़हनी तौर पर तैयार कर रही हैं. और उन्हीं तैयारियों में से एक ये भी है, सजदा और तादाद. अल्लाह आप फरमाती थी, बेटे तेरे नाना ने तेरे लिए अपने सजदे में 70 तस्बीहात कही हैं, और सजदा इबादत की जान है, सजदा दीन की जान है. फरमाया, जब दीन की जान पे मुश्किल वक्त आए तो नाने की 70 तस्बीहों का बदला 72 की सूरत में दे. अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर. ये तवातुर के साथ रिवायत किताबों के अंदर मौजूद है. अच्छा, कि रिवायत में है कि 72 ही दफा 72 सुभान रब्बी अला आला, कसरत से यही रिवायत है कि 72 शहादा थे. सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह. दूसरा आजादारी के हवाले से, आजादारी का असल में आजादारी का मफहूम मतलब जो है वो गम का इजहार है. ठीक है. और आज मैं समझता हूँ कोई शकीउल कलब ही होगा जो इन बिलखसूस आज का दिन और कल की सुबह जिसकी तबीयत में फितरती तौर पर मलाल और गम और अफसोस न हो, और ये जो फितरती गम है इसी को आज़ादारी कहते हैं. सारी कायनात इसका इजहार कर रही है अपने अपने तरीके, कहीं कॉन्फ्रेंसें करके, कहीं इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की सीरत पे जलसे करके, कहीं अलम निकाल कर, कहीं सबीलें लगा कर, कहीं ख़त्म कुरान करके. हर मुसलमान जिसको ज़र्रा बराबर भी अपने नबी से मोहब्बत का रिश्ता है वो आज अपने अपने अंदाज में आज़ादारी कर. नाज़रीन इकराम, हमारे दरमियान जनाब मौलाना आसिफ जौहरी साहब मौजूद हैं, मज़हबी स्कॉलर हैं. इनसे एक नए सवाल का आगाज़ कर रहे हैं कि मकसद खुरूज इमाम क्या था जनाब मौलाना आसिफ जौहरी साहब?
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے قبل اس سے کہ اس سوال کا جواب دوں, اتنی خوبصورت گفتگو دونوں احباب آپ فرما رہے تھے عزاداری امام حسین کے حوالے سے, بس ایک جملہ اضافہ کر کے تو پھر میں چاہتا ہوں کہ اس کا جواب جی بسم اللہ. یہ جو آپ نے بہت خوبصورت بات کی کہ جو جتنا جس سے جڑا ہوتا ہے اس کا اتنا غم کرتا ہے, اور یہ ایک لفظ ایسا ہے لفظ اپنا, یہ ایک ایسا لفظ ہے, یہ جہاں جہاں جتنا جتنا جڑتا ہے اتنی اتنی غم کی کیفیت بڑھ جاتی ہے. دیکھیں ایک اگر میں ایک مثال دوں تو اگر کوئی فوج میں بیٹھا ہو, کوئی باہر بیٹھا ہو, سمندر پار بیٹھا ہو, اسے یہ خبر ہو کہ ایک بم بلاسٹ پاکستان میں ہوا ہے تو وہ پریشان ہو جاتا ہے, چونکہ اپنا ملک ہے. واہ ٹھیک ہے, پریشانی کا عالم بڑھ گیا. اچھا اتفاق سے بھائی خدا نہ خواستہ, خدا نہ کرے وہ اس کے علاقے میں پھٹا جہاں وہ رہتا تھا, اب اگر دو پاکستانی باہر بیٹھے ہوں تو دونوں غم زدہ ہیں, لیکن اس کی کیفیت کچھ اور ہے جس کے اپنے علاقے میں پھٹا ہے. اچھا تو اچھا اب اور تھوڑا سا اگر ہم آگے جاتے ہیں تو خدا نہ خواستہ اس محلے میں پھٹ گیا جہاں وہ رہتا تھا, اب اس کی کیفیت اس سے تو کہیں اور خراب ہے جو پاکستان میں رہنے والا ہے, اور خدا نہ خواستہ ایسا نہ ہوا کہ اس بستی کے گھر میں وہ رہتا تھا اور گھر میں سے کوئی شخص چلا گیا تو اب تو اس وہ آپے میں ہے ہی نہیں, اب تو وہ آپے میں نہیں ہے, کہاں کہاں اس کا غم زدہ ہونا اور پھر کہاں اس کا پیٹنا. اللہ تو اب وہ آپے میں نہیں, فطرتی عمل ہے, پہلے درجہ بدرجہ دکھ غم اور پھر آپے سے باہر ہونا. اللہ تو جہاں جہاں لفظ اپنا جتنا جڑتا ہے, اپنا ملک, اپنا محلہ, اپنا گھر, اپنا بیٹا, اپنی بیوی, اپنا بچہ, جہاں جہاں لفظ اپنا بڑھتا چلا جاتا ہے اللہ وہاں غم اور بڑھتا چلا جاتا ہے. اب دیکھنا کہ حسین کون ہے, ابنا انا وابناکم, تم لے کے آؤ اپنے بیٹوں کو, ہم لے کے آتے ہیں اپنے بیٹوں. واہ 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 کیا بات, واہ واہ. حسین رسول کا اپنا ہے, اور ہم جتنا حسین کو رسول کا اپنا سمجھتے ہیں اتنا اپنا سمجھتے ہیں. کیا کہنے کیا کہنے, یعنی منبع محبت جو ہیں وہ سرکار ختمی, سبحان اللہ سبحان اللہ. جس طرح انہوں نے بتایا, جس طرح رسول خدا نے کہا کہ یہ میرا اپنا ہے. اللہ کتنی خوبصورت آپ نے بات کی کہ جو مرشد کے گھر غم ہوتا ہے امید کے گھر غم ہوتا ہے. یہ جو بھائی نے ابھی کہا کہ یہ جو بم بلاسٹ کرتے ہیں اور عزاداری کو روکتے ہیں, ویڈیو اپولوجائز, اب یہ کہنا پڑے گا چونکہ دیکھیں اب کوئی, ہمیشہ دو قسم کے رد عمل ہوتے ہیں معاشرے میں کسی بھی تحریک کے پیدا ہونے سے. جی دو قسم کے رد عمل ظاہر ہوتے ہیں. جی اور ابھی میں بزرگوں سے بھی سن رہا تھا, مجھے بہت اچھی لگی بات کہ قربانی جو ہے وہ آغاز آدم سے ہی ہو گئی, آدم کے بیٹوں سے, لیکن اس کے پیچھے ایک بڑا خوبصورت پیغام بھی ہے. بھائی قربانی ایک ہی قبول ہوئی, ایک ہی نہیں ہوئی, اور کہا کیا تھا حضرت آدم نے کہ جا کے چوٹی پہ جا کے, پہاڑ پہ جا کے تم اپنی نظر خداوند عالم کے ہاں رکھ کے آؤ, جس کی نظر خداوند عالم قبول کرے گا اس کو پروردگار عالم جو ہے وہ دونوں قسم کی روایتیں جانشین آدم بنائے یا جیسا بھی وہ. اب حضرت حابیل کی جو قربانی ہے وہ اللہ رب العزت نے قبول فرمائی, قابیل کی نہیں ہوئی. جی یعنی حابیل کو صاحب فضیلت قرار دیا اور قابیل کو نہیں دیا. بد فضیلت کا آخری حربہ یہ ہوتا ہے کہ صاحب فضیلت پہ حملہ کر دو. اللہ کیا کہیں, سبحان اللہ. بد فضیلت کا آخری حربہ یہ ہوتا ہے کہ صاحب فضیلت کو مار ڈالو. اب جب سوالوں کا جواب نہیں رہا, کوئی جواز ہی نہیں رہا, تو اس کے بعد جو ہے وہ حد ہی ہوتی ہے کہ جب اسے نظر آ رہا ہو کہ پیغام سید الشہداء پوری کائنات میں پھیل رہا ہے, اور یقیناً یہ کوئی ایسا ہے جو نہیں چاہتا کہ پیغام سید الشہداء پھیلے, تو پھر بد فضیلت یہ چاہتا ہے, اس کے پاس کوئی اور حربہ نہیں ہوتا, اس کے پاس عقلی دلیل نہیں ہوتی, اس کے پاس علمی دلیل نہیں ہوتی, اس کے پاس گفتگو کرنے کو بات نہیں ہوتی, وہ چاہتا ہے کہ ختم کر دیا جائے. لیکن اس میں گھبرانے والی کوئی بات نہیں ہے, مومنین کے گھبرانے والی کوئی بات نہیں, زمانہ قابیل اور حابیل ہو یا زمانہ حاضر ہو, اس میں پریشان ہونے والی کوئی بات نہیں ہے, یہ چلتا رہے گا. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ خوبصورت, بہت خوبصورت تشبیہ انہوں نے دی ہے. میں تو علامہ اقبال کے ان دو لفظوں میں یہ بات کہوں گا کہ وہ کہتے ہیں کہ ایل و قوت
ادھایات آیت پدی، موسیٰ و فرعون، شبیر و یزید، بہت اچھا خوبصورت بات ہے، عید و قوت، ادھایات آیت پدی، یہ خابیدہ قوم کو جس نے بیدار کیا تھا، قوم بر صغیر کا محسن علامہ اقبال کہا گیا کہ یہ دو قوتیں ازل سے بیکار ہیں، یہ چلی آئیں گی، اور باقی علامہ اقبال نے جو حتمی اپنا عقیدہ بیان کیا ہے وہ کہتا ہے کہ زندہ حق از قوت شبیر است، زندہ حق از قوت شبیر است، باطل آخر داغ حسرت میری است، باطل کو شکست ہے آج بھی کل بھی، اور حق کو زندگی قوت شبیری ہے، اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ مولانا صاحب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں جناب محترم مفتی شکن صاحب کا، اور چھوٹی سی بریک کے بعد ہم دوبارہ آپ سے ملتے ہیں۔ جی ایک دفعہ پھر آپ کا میزبان مقدس کاظمی حاضر ہے، اور ہمارے ساتھ جناب محترم فرید پراجا صاحب جو کہ مذہبی اسکالر ہیں، سیاستدان بھی ہیں، معروف شخصیت ہیں، سب جانتے ہیں آپ، ان سے ایک آخری سوال کہ شہادت حضرت امام حسین علیہ السلام ہمیں کیا سبق دیتی ہے؟ کیا ہم سب کے لیے مشعل راہ ہے، یا فقط ایک فرقہ کے لیے، دو فرقہ کے لیے؟ جناب فرید پراچا صاحب، یہ تقسیم ہے ہی نہیں، امام عالی مقام سب کے تھے، وہ خانوادہ نبوت کے چشم و چراغ، ان کو محدود کیا ہی نہیں جا سکتا کہ کسی ایک فرقے تک ان کو محدود کر دیا ہے، وہ سب کی متائے بے بہا ہیں، وہ سب کے سروں کے تاج ہیں، اس لیے سبق بھی سب کے لیے ہے، اور سبق چار ہیں، بیسلو بے شمار ہی ہیں، لیکن اگر انہیں محدود کر لیا جائے تو ان میں سے پہلا سبق یہ ہے کہ حق اور باطل کا جو ایک کشمکش ہے وہ ہمیشہ سے جاری ہے، ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے شرار بو لہبی، تو یہ جو ایک کشمکش ہے اس کے اندر ہمیشہ حق کا ساتھ دینا چاہیے، باطل کا کسی طور بھی ساتھ نہیں دینا چاہیے۔ دوسرا جو سبق ملتا ہے وہ یہ ہے کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، یعنی یہ کہ یہ جو کچھ انسان کے پاس ہے یہ اللہ کا دیا ہوا ہے، اور جب مارکہ برپا ہوتا ہے تو زندگی اور موت میں سے کسی ایک کا انتخاب نہیں کرنا ہوتا، بلکہ زندگی اور زندگی میں سے ایک چیز کو چننا ہوتا ہے، ادھر بھی زندگی ہوتی ہے ادھر بھی زندگی ہوتی ہے، سبحان وہ زندگی سبحان جو دائمی ہے، جو ازلی ہے، جو ابدی ہے، یہ لا متناہی ہے، جو حقیقی ہے، جو پائیدار ہے، جو ہمیشگی کی ہے، وہ زندگی کے جس کے دروازے پہ اللہ رب العالمین خود استقبال کرتے ہیں کہ یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیتم مرضیہ، تو انسان کو اس اپنی زندگی کو سنوارنے کے لیے جو کچھ بھی اس کے پاس متاع ہو اس کو وہ اسے قربان کر دینا چاہیے۔ تیسرا سبق اس کے اندر یہ ہے کہ اسلام کا نظام کا نفاذ یہ کوئی تحفہ نہیں ہے، یہ فریضہ ہے، اس کو صرف چانسز کے اوپر نہ رکھ دیا جائے کہ کوئی حکمران اچھا آ گیا تو اس نے کچھ تھوڑا بہت کر دیا، بلکہ یہ امت کے اوپر فریضہ ہے کہ شریعت کا نفاذ ہو، حکومت کا ہی نہیں بلکہ ہم ہمیں بھی ہمیں پورا یعنی فرد سے لے کر اجتماعیت تک اور معاشرے سے لے کر حکومت تک ہر ایک چیز پر اللہ کا دین غالب آ جائے، لیکون کلمۃ اللہ ہی العلیا، اللہ کا کلمہ اوپر ہو جائے۔ تو یہ چوتھا سبق اہم ترین وہ ہے جو فرزدق شاعر نے دیا تھا راستے میں جاتے ہوئے، معروف شاعر ہے عربی کا، جب اس سے یہ سوال ہوا کہ تم نے کوفے والوں کو کس حالت کے اندر چھوڑا ہے، تو اس نے وہ تاریخی جملہ کہا تھا کہ ان کے دل حسین کے ساتھ ہیں، ان کی تلواریں یزید کے ساتھ ہیں۔ یہ جو ایک ہمارے معاشرے کا المیہ ہوتا ہے، دل ایک طرف ہوتے ہیں اور تائید دوسری طرف ہوتی ہے، ہر کوئی سمجھتا ہے کہ ہونا تو یہی چاہیے یا یہ حق پہ ہیں، لیکن وہ مضبوط کرتے ہیں دوسری قوتوں کو، جس کو آغا شورش کشمیری نے بڑے خوبصورت انداز کے اندر سمیٹا ہے، اس بے حسی کو، اس بے مربتی کو، اس لا تعلقی کو، اور انہوں نے کہا کہ سوچتا ہوں کہ اسی قوم کے وارث ہم ہیں جس نے اولاد پیغمبر کا تماشا دیکھا، جس نے سادات کے خیموں کی تنابیں توڑی، جس نے لخت دل حیدر کو تڑپتا دیکھا، اور ام کلثوم کے چہرے پہ تماچے مارے، اور شام میں زینب کا سکینہ کا تماشا دیکھا۔
اے میری قوم تیرے حسن کمالات کی خیر، تو نے جو کچھ بھی دکھایا وہی لکھا دیکھا۔ تو یہ ہے، یہ کربلا کا اہم ترین سبق یہ ہے کہ لا تعلقی، انڈیفرنٹ ہو جانا، سانو کی یہ جی سر پہنچ جانا، آج یہ بیت رہی ہے اسی کو جو نا وہ بس کہ بالکل امت پہ قیامت ٹوٹ جائے، فلسطین پر ایک عذاب آ جائے، کیا ہو رہا کشمیر پہ کیا ہو جائے، ہمیں کیا دی، یہ جو دوسروں کے مسئلے آپ لے آئے ہیں ہمارے ملک میں، یہ جو ایک منافقت ہے، کربلا کا پیغام یہ دیتا ہے کہ اس منافقت اور بے حسی کہ آپ کے دل ایک طرف ہوں، آپ کی تلواریں دوسری طرف ہوں، اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ غیر جانبداری، حق اور باطل کے مارکے کے اندر غیر جانبداری کا نام منافقت ہے۔ اللہ اکبر۔ لیکن حق کو باطل کا مارکا ہو، حق و باطل کا مارکا کیا کہنے، کیا کہنے، اس درمیان جو ہے آپ کی خاموشی ہے، اس میں یا آپ حق کے ساتھ ہیں یا آپ باطل کے ساتھ ہیں، یہ ہے جی کربلا کا اہم ترین پیغام۔ اور یہی دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس پیغام کو سمجھنے دیا جا رہا ہے کہ اس بات کا نام ہے، لیکن عطرت کا دامن چھوڑ دیا، اللہ عطرت کا دامن تھامے رہتے تو آپ رحمت للعالمین کی امت تھے۔ جو سراپا رحمت تھا اس کی امت کو دہشت گرد کہنے کا کسی کو حق نہیں تھا، لیکن آپ نے وارثان قرآن کا دامن چھوڑا ہے، تو جو غلطیاں کی ہیں اب بھگت رہے ہیں، بھگتنی پڑیں گی۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ تو ان حالات کے بارے میں آپ آتے ہیں اس طرف کہ آپ کیا کہیں گے، کس طرح آپ کی نظر میں کیسے اس کو، ان کو درست کیا جا سکتا ہے؟ اس کا بہت آسان نسخہ ہے، بار بار کہہ رہا ہوں نا کہ قدم رسالت سے دوری کا نتیجہ ہے۔ آ جاؤ، چلے ہماری بات دنیا نہ مانے، کہے گی کہ جی یہ عقیدے کے اوپر گفتگو کر رہے ہیں، صرف عقائد کی بات ہے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے آج سے 70-80 برس پہلے کہہ دیا تھا، آج کل کے حالات کو دیکھ کر، یہ جو حالات خراب ہو رہے ہیں، دشمنیاں ہو رہی ہیں، کدورتیں ہو رہی ہیں، عداوتیں بڑھ رہی ہیں، بھائی بھائی کے خون کا پیاسا ہے، کہیں مذہب کا، کہیں لسان کا، کہیں قوم کا، کہیں فرقے کا جھگڑا۔ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ بڑھ کے خیبر سے ہے یہ مارکا ہے دین و وطن۔ اللہ بڑی توجہ چاہوں گا، بڑھ کے خیبر سے ہے یہ مارکا ہے دین و وطن، اس زمانے میں کوئی حیدر کرار بھی ہے؟ علامہ اقبال نے کہہ دیا تھا کہ یہ جو چھوٹے چھوٹے جھگڑے ہو رہے ہیں نا، یہ اس دور کے خیبر ہیں، اس خیبر کو فتح کرنے کے لیے عوام کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ خیبر شکن کی ضرورت ہے۔ آج بھی اتحاد ملت مرحومہ کو میسر آ سکتا ہے اگر علی کے آستانے پر آ جائے، کیونکہ علی کا آستانہ واحد آستانہ ہے کہ جہاں سے محبتوں کا سلیقہ بھی ملتا ہے، عظمت رسالت کا پیغام بھی ملتا ہے، سجدوں کی لذت بھی ملتی ہے، عبادتوں کا معیار بھی ملتا ہے۔ لیکن ضرورت ہے کہ ایک مرتبہ اس در پہ آؤ کہ جو در رسول اللہ بنا کے نہیں بلکہ بتا کے گئے تھے۔ انا مدینہ تو رین بابوہا کہ میں شہر علم ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، لیکن دنیا نے یہ طے کر لیا کہ رسول کی دی ہوئی ایک چیز لینی ہے، ایک کا انکار کرنا ہے، تو ہو رہا ہے یہ کدورتیں ہیں۔ اور جب بھی شہر میں داخل ہونا ہو تو دروازے ہی سے ہونا ہوتا ہے نا، کیا اس دروازے کی شان بیان کروں؟ سبحان اللہ، دنیا نے اس دروازے کو تسلیم تو نہیں کیا، لیکن بعد میں تاویلات لگا دی، توجیہات لگا دی۔ بس میں بتانا دنیا کو اتنا چاہتا ہوں کہ یہ جو رسول اللہ نے کہا نا کہ علی علم کے شہر کا دروازہ ہے، تو دماغ میں یہ بات رکھنا کہ رسول اللہ نے کہا میں علم کا شہر ہوں۔ رسول اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں علم کا گھر ہوں۔ اگر رسول اللہ گھر کہتے تو اس گھر میں کھڑکیاں بھی ہوتی، پلر بھی ہوتے، چوکھٹیں بھی ہوتی، لیکن کہا میں شہر علم ہوں۔ شہر علم میں فصیل ہوتی ہے اور دروازہ ہوتا ہے، کہا میں فصیل کے اندر رہتا جو ہے وہ ہے شہر علم، وہ ہے رسول اللہ، اور اس شہر علم کا دروازہ صرف اور صرف مولا کائنات حضرت علی جبنا ابی طالب علیہ السلام۔ سبحان اللہ۔ ناظرین اکرام، میں ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں اور اس کے بعد دوبارہ ہم حاضر ہوں۔ ایک بار اور مجھے گود میں لے لو بابا، ایک بار اور مجھے گود میں لے لو بابا،
जोर मुझे गोद में ले लो बाबा। वा हुसैना का हुआ शो जो चले घर से शहे कर बो बला सुन के ये दो प्यासी हूँ न पानी की जरूरत है मुझे कोई हाजत नहीं बस इतनी सी हसरत देख लूं आज मैं जी भर के तुम्हारा चेहरा एक बार फरमाया क्या हाल मेरी माँ हे लका जोर कई गोशवारे कोई कानों से उतारे ना मेरे वहम आते
एक बार ओ मुझे गोद में ले लो बाबा, बाबा सीने से सकीना को लगाते जाओ, अब कहाँ होगी मुलाकात बताते जाओ, तुमको अकबर की कसम हुए मैं प्यासी हूं ना पानी की जरूरत है मुझे, अब मैं प्यासी हूं ना पानी की जरूरत है मुझे, बस इतनी सी हसरत है मुझे कि एक बार और मुझे गोद में ले लो बाबा। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की वो बेटी है जो अपनी हसरत बयान कर रही है अपने बाबा के सामने कि जब मंजर, इंशाल्लाह इस हवाले से भी बात करेंगे और बयान करेंगे कि ये उस वक्त का मंजर है जब बाबा मैदान की तरफ चलने लगे हैं और उसके बाद जब मैदान की तरफ चलने लगे हैं तो पाक बीबी मुखातिब होकर कहती हैं कि एक बार और मुझे गोद में ले लो बाबा, हम मैं प्यासी हूं ना। गिला किस बात का बाबा, मैं प्यासी भी नहीं, ना मुझे पानी की जरूरत है, अब मर्जी खुदा पे मैदान की तरफ जा तो रहे हैं लेकिन मेरी एक हसरत है, क्या मुझे एक दफा गोद में ले लीजिए। नाजरीन, ये सारी बातें एहसास के साथ सुनने वाली और समझने वाली हैं, ये वही मां जो है वे महसूस कर सकती है जिसकी 4 साल बच्ची है और जिसका बाप मरने के लिए जा रहा हो और यकीन हो कि जो गया है वो वापस नहीं आता। तो फिर देखिए उस 4 साल बच्ची जो कि बाप के सीने पे सोती थी, इतनी मोहब्बत कि बाप के सीने पे सोती थी, उसकी क्या कैफियत होगी, ये वो माँ ही बता सकती है, वो बाप ही बता सकता है जो 4 साल बच्ची रखते हैं और बच्चियों का एहसास रखने वाले माँ बाप। नाज़रीन इकराम, हमारे दरमियान एक और शख्सियत जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं, अलामा मुश्ताक हुसैन जाफरी साहब अमन के हवाले से पूरी दुनिया में काम कर रहे हैं, चेयरमैन हैं आलमी अमन कौंसल पाकिस्तान के। हम इनके ममनून हैं कि आप हमारे इस प्रोग्राम में तशरीफ लाए और शुक्रिया का मौका दिया। जाफरी साहब, क्या कहेंगे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत, मकसद शहादत, फलसफा क्या है, या ये जो बदमनी है
मैं एक ही दफ़ा सवाल इसलिए करना चाहता हूँ ताकि ज़्यादा आपको डिस्टर्ब ना किया जाए, और यही बात जो है मैं जनाबे आबदी साहब की तरफ जो है वो लेके आऊँगा कि क्या हो रहा है इस मुल्क में, खसूसन बिलखसूस इस मुल्क में, कि फ़िरका वारियत के हवाले से इतनी शिद्दत क्यों इख्तियार की जाती है, जबकि कुरान की इस आयत को हम पसे पुश डाल देते हैं वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, कि क्या ये कुरान की आयत नहीं है, क्या अल्लाह का हुक्म नहीं है, ये हम इस पर क्यों नहीं अमल कर रहे और क्यों नहीं करवा रहे, हमारे उलमा क्यों नहीं इस बात को लोगों पे वाज़े कर रहे, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सैयद शुहदा हज़रत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहि सलाम की ज़ात अक़दस जो है, उनसे हर मुसलमान का जो ताल्लुक है, क्योंकि आप की ज़ात अक़दस जो है वो सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं बल्कि पूरी इंसानियत के लिए एक बहुत बड़ा असासा है। अल्लाह इसीलिए जोश ने कहा इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे यहाँ हुसैन। वाह वाह। अज़ादारो ये शब किसी कयामत की शब से कम नहीं है। तेरा बिछोना खाक है सकीना। जहाँ एक बहन को ये पता है कि कल मेरा भाई इस दुनिया में नहीं रहेगा, मेरा भाई बेजुर्म खता कत्ल कर दिया जाएगा, उजड़ जाएगी ज़ैना। शब आशूर ये कयामत टूटती है, मौला हुसैन अपनी बेटी को अपने सीने पर सुलाते हैं और कहते हैं कल नहीं मिलेगा बाप का ये सीना, कि अगर सब छोड़कर मुझे चले जाएंगे तो मेरी नुसरत के लिए अब्बास मेरा भाई मेरा आलमदार जरूर होगा। और बिलखसूस आलम इस्लाम का जहाँ तक ताल्लुक है, तो जहाँ तक मैं समझा हूँ जो स्टडी किया है, हर उस शख्स का इमाम आली मकाम नवासे रसूल से ताल्लुक है जिसका ताल्लुक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस से है। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। जो शख्स ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ता है उसका तल्लक इमाम अली मकाम से है, और इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम के ज़ात अक़दस के बारे में सरकार दो आलम का इरशाद ग्रामी है हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन। सुभान सुभान। हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ, और उन्हीं के बारे में सरकार दो आलम ने अल्लाह के हुक्म से अपनी उम्मत से जो तकाजा किया है जो हुक्म दिया है वो अपनी तरफ से नहीं खुदा की तरफ से है, क्योंकि लफ्ज़ इसमें कुल लाता है, कुल मेरा हबीब इनसे कह दो ला असलुकुम, मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता कुछ नहीं चाहता, चाहता हूं तो सिर्फ यही चाहता हूं इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, कि तुम मेरे कुर्बा से मोहब्बत करो। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम और जनाब सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से मोहब्बत का हुक्म दिया है, मवद्दत का हुक्म दिया है। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। लिहाजा कोई मुसलमान जो है वो उस वक़्त तक उसका ईमान कंप्लीट नहीं हो सकता जब तक वो अजर रसालत अदा नहीं करता। सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह। अजर रसालत ये है कि इनसे प्यार किया जाए इनसे मोहब्बत की जाए, और बकायदा सरकार ने उसकी तफसील इरशाद फरमाई है
पूछा गया या रसूल अल्लाह वो आपके अहले बैत हैं कौन, तो आपने फरमाया अली वो अली है, वह फातिमा तो वो फातिमा है, वल हसन वल हुसैन वो हसन और हुसैन। सुभान सुभान, ये है मेरी अहले बैत। यानी कुरान की आयत का जो है वो तस्दीक हदीस से भी मिलती है। ये नस्से कुरानी है। अल्लाह ने कहा कि कुल आसालुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा। कुरान की आयत की शरह और तफसील जो है वो सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई। जी बेशक। और नाज़रीन इकराम में एक इसी बात को हम आगे बढ़ाते हुए जनाब इरफान आब्दी साहब की तरफ आते हैं, अली इरफान आब्दी साहब की तरफ, कि मवद्दत और मोहब्बत में फ़र्क क्या है? जनाब सवाल आपका मुकद्दस काज़मी साहब। अल्लाह कह रहे हैं मवद्दत, मवद्दत, मवद्दत करो। मसला ये है मोहब्बत और इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा। और वो अकरबा जो पूछे गए जैसे इन्होंने कहा कि सरकार की हदीस के वो अली हैं, वो फातिमा हैं, वो हसन और हुसैन। जी पहले इस लफ्ज पे मैं आता करता हूँ कि मोहब्बत और मवद्दत। जी मोहब्बत में जुनून है, पागलपना है मोहब्बत में, अच्छा खासा बंदा मजरू बन जाता है मोहब्बत। और मोहब्बत में आप ये देखें कि मोहब्बत में बराबरी की बातें भी होती हैं कि मैं भी ऐसा हूँ वो भी ऐसा है तो क्या हुआ। लेकिन मवद्दत इसके बरक्स है। अच्छा हाँ, मवद्दत में बराबरी हराम हुआ करती है। अल्लाह ने कहा इनसे मवद्दत करो, इनसे बराबरी के दावे ना करना, मवद्दत करो। मवद्दत ही में अतात है, मवद्दत ही में इत्तबा है, मवद्दत ही में पैरवी है कि देखो इनसे मोहब्बत ना करना, बराबरी के दावे ना करना, इनकी मवद्दत करो, इनके आगे सर तस्लीम खम करो, इनके आगे सिलेंडर करो, इनका इत्तबा इनकी अतात तुम करोगे तो इनका इत्तबा और इनकी अतात रसूल की अतात होगी, और जो रसूल की अतात होगी वही अल्लाह की अतात है। अल्लाह ने यानी अपनी अतात का पैमाना रसूल को बना दिया, रसूल ने अपनी अतात का पैमाना अपने कराबतदारों को करबा को बनाया, ये एक सिलसिला बना। लेकिन एक बात यहाँ बड़ी अजीब व गरीब है, जैसे अभी आपने कहा कि जी ये आयत जो पेश की कि कुल्ला सलकुम अलहजन इल्लल मवद्दत फिल कुर्बा, ये हमें आयत से भी मिल, हदीस से भी मिल रही है। पहले आपको एक बात बता चलूँ कि रसूल अल्लाह ने खुद इरशाद फरमाया है कि देखो मेरी हर वो हदीस मेरी हदीस है जो कुरान के मुताबिक हो। सुभान अल्लाह। हर वो हदीस, ये लफ्ज़ की है ना, शायद ये इंग्लिश वाली की है कि अगर चेक करना हो कि ये हदीस हदीस रसूल है तो कुरान से मिला के देख लेना, अगर कुरान के मुताबिक हो तो हदीस है, कुरान के मुताबिक ना हो तो रसूल अल्लाह ने कहा दीवार पे फेंक के मारना। अच्छा। रसूल अल्लाह ने अपनी हदीस के लिए इरशाद फरमाया है। और देखें कुरान में जितने भी अहकाम आए हैं ना, उन सब अहकाम की तौजीह या तफसीर हदीस ने पेश की है। बेशक कुरान ने कहा नमाज पढ़ो, मुसलमान थे उस जमाने में, आ गया नमाज पढ़े कैसे पढ़े, जी नहीं पढ़ रहा है, ये रसूल अल्लाह ने अमल करके दिखाया। बुजुर्ग बताएंगे हदीस कौली भी है, हदीस तकरीरी भी है। तो हदीस का तरीका यह है कि जैसे रसूल करे वैसा करो, ये भी हदीस है। जो रसूल कहे उसका इत्तबा करो, ये भी हदीस है। सुभान अल्लाह। हजूर किसी अमल को होता हुआ देखें और खामोश रहे, ये भी हदीस रसूल है। सुभान अल्लाह। तो हदीस के मुख्तलिफ तरीके हैं। अब यह है कि कुर्बा, यहाँ लोगों ने बड़ी गुंजाइश निकाली, कहा जी रसूलल्लाह ने कहा कि मेरे कराबतदारों से मवद्दत करो, तो फला भी कराबतदार हैं, फला भी कराबतदार हैं, फला भी, एक बहुत लंबी चौड़ी इन्होंने फहरिस्त बना ली कुर्बा की कि ये भी कराबतदार, हर कराबतदार नहीं। मैंने कहा कि कुरान की आयत को अगर समझना है तो हदीस से समझो। रसूलल्लाह ने हदीस से समझाया, जिस हदीस का नाम हदीस किस्सा है। हदीस किस्सा यानी रसूलल्लाह की वो गुफ्तगू, किस्सा कहते हैं चादर को जो चादर के अंदर हुई, और हदीस किस्सा हमारे यहाँ पढ़ी जाती है, उसमें रसूलल्लाह ने बता दिया कि जो लोग हदीस किस्सा के साए में हैं बस वही मेरे खराबतदार हैं, वही मेरे अहले बैत हैं, जो इनसे बाहर हैं उनकी मवद्दत नहीं है, जो इस चादर से बाहर हैं उनकी मोहब्बत है, जो चादर के अंदर है उनकी मवद्दत है। और कौन है चादर के अंदर? उम फातिमा, मेरी बेटी फातिमा है, व बालोहा व वनुहा व अबूहा, फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा है, उनके बाप हैं, उनके बेटे हैं, उनके शौहर हैं। यानी रसूलुल्लाह ने तारुफ कराया कि हदीसे किसा के तहत इस आयत का, कि देखो उनसे मवद्दत करना जो फातिमा है, पहली, दूसरे अली है, मैं हूँ,
और फातिमा के बच्चे हैं तो पता चला खराबतदारी की बुनियाद जनाब फातिमा और उनके रिश्ते करार पाए, उसके अलावा कोई नहीं है। माशाल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और किबला जाफरी साहब मैं चाहूँगा कि मवद्दत इल्लल मवद्दत, बड़ा अच्छा आपने सवाल किया कि इसको आप कैसे मवद्दत में और मोहब्बत में जी जी क्या फ़र्क है। ख़तीब आले मोहम्मद अलामा सैयद अज़र सज़ादी इरशाद फरमाते थे कि मोहब्बत जो है वो की नहीं जाती, वो हो जाती। ठीक है। और जो मोहब्बत पे गालिब आ जाए उसे मुवद्दत कहते हैं। वाह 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 वाह। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी मुवद्दत का हुक्म दिया है। सुभान अल्लाह। और सिर्फ हुक्म नहीं दिया, प्रैक्टिकल खुद करके दिखाया है। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। उसकी मिसालें हमारे सामने मौजूद हैं। सुभान अल्लाह। कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु साहबी पैगंबर हैं, तशरीफ़ फरमा हैं, कि सरकार सैयद शहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो कभी आगोश मुस्तफ़ा पे हैं कभी दोश मुस्तफ़ा पे। वाह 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 सुभान अल्लाह। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको आता हुआ देखा, दोनों हस्तियों की ज़ियारत की और जो सवार है उसको शहजादे को मुखातब करके आप फरमाते हैं कि कितनी हसीन है तेरी सवारी। वाह। अभी हज़रत उमर ने ये लफ्ज़ कहे हैं कि कितनी हसीन है तेरी सवारी, तो सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उमर को मुखातब करके इरशाद फरमाते हैं, इसे कहता है मुझे क्यों नहीं कहता कि कितना हसीन है तेरा सवार। अल्लाह अकबर अल्लाह। लिहाजा ये मोहब्बत का सरकारे दो आलम ने कभी दोष पे उठाकर, कभी सजदे को तूल देकर, कभी हुसैन रो रहे हैं तो बगैदा सरकारे दो आलम ने अपनी बेटी को मुखातब करके इरशाद फरमाया कि आपको इल्म है कि मुझे हुसैन का रोना बर्दाश्त नहीं है। अल्लाह अकबर। बल्कि यहाँ तक है कि एक सहाबी रसूल है उसके घर के करीब से गुजरे तो उसके बच्चे के रोने की आवाज़ आ रही थी, तो आप वहाँ रुक गए, सहाबा ने दस्तक दी, वो सहाबी बाहर आया, सरकार को सलाम किया, आप इरशाद फरमाते हैं कि ये तेरा बच्चा क्यों रो रहा है? या रसूलल्लाह तंग करता था, मैंने इसे मारा है। आप इरशाद फरमाते हैं कि मैं तुझे हुक्म देता हूँ कि तूने आइंदा इसे मारना नहीं। अल्लाह अल्लाह। या रसूलल्लाह क्यों? बच्चे रोते भी हैं, बाप उसे डांटता भी है, मारता भी है, और बिलखसूस आपने इस बच्चे के लिए जो हुक्म दिया है उसकी क्या वजह है? तो आप इरशाद फरमाते हैं कि इसलिए इसके रोने की आवाज मेरे हुसैन से मुशाबे है। अल्लाह अकबर अल्लाह। लिहाजा पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात एकदस ने आपकी आपसे मवद्दत को हुक्म दिया है और इमाम अली मकाम अलैहिस्सलाम की ज़ात एकदस ने अगर पैगंबर ने उनके लिए सजदे को इस कदर तूल दिया है कि तीन मरतबा सुबहान रबी अल्लाह अला पढ़ने की बजाय पैगंबर ने 72 मरतबा पढ़ा है, अल्लाह तो रसूल इस्लाम ने अपने सर को नहीं उठाया। अल्लाह और वो अपनी मर्जी से नहीं, खुदा के हुक्म से। सुबहान जबरील आता है आके कहता है या रसूल अल्लाह आपने सर नहीं उठाना। अल्लाह, इससे साबित होता है कि जहाँ रसूल खुदा को उनके साथ मोहब्बत थी वहां पर खुदा को देखिए कि कितनी जो है वो इस हुसैन से मोहब्बत। जी, खुदा ने भी मोहब्बत का इजहार किया और पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस ने आपके बारे में बहुत सारी अहादीस हैं। और किबला मैं यहाँ पे कथा कलामी करते हुए कि देखिए कि उस अपने महबूब को कहा कि सजदे को तूल दे दे कि जिसको कहा कि ऐ मेरे प्यारे महबूब इबादतें मुख्तसर कर दे, इबादतें कम किया कर, मुझसे ये बर्दाश्त नहीं होता कि तू इबादतों की वजह से किसी उसमें मुब्तला हो, किसी सख्ती में मुब्तला हो या
पूरी दुनिया को खुदा ये कहता है वमा खलकतुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, अल्लाह हू अकबर, अल्लाह पूरी इंसानियत को खुदा हुक्म देता है कि मेरी इबादत करो, इबादत में इजाफा करो। जी जी जी, बिस्मिल्लाह। शेर याद आ रहा है, इस शायर ने कहा कि सजदा तवील हो तो हो सरना मगर उठाइयो, सजदा तवील हो तो हो सरना मगर उठाइयो, मेरा हुसैन खुश रहे बस ये तेरी नमाज, यही तेरी नमाज है। लेकिन अगर हुसैन इब्ने अली की लाज बर्दारियों को खुदा ने और सरकार दो आलम ने सजदे को तूल दे के अदा किया है, लेकिन क्या कहने हुसैन के लिए, इसी नमाज को बजाने के लिए जो हुसैन ने सजदा किया है, फिर हुसैन ने सजदे से सर को उठाया नहीं। और इकबाल ने खूब कहा है, इस्लाम के दामन में बस इसके सिवा क्या है, एक ज़र्बे युदुल्ला ही एक सजदे शब्बी। सुभान क़िबला, आप कुछ पैगाम देना चाहें नाज़रीन इकराम को, कौम के हवाले से कोई ऐसी बात जो हमारे इस्लाह की बायस बन सके जनाबे अलामा अली? बस मैंने अपनी जैसे पहले जाफर साहब के आने से पहले मैंने कहा था कि मेरी देरीना ख्वाहिश और हर मुसलमान की बल्कि हर इंसान की देरीना ख्वाहिश रही हमेशा से रही कि लोग इत्तहाद और इत्तफाक के साथ रहें, लेकिन मैंने बताया कि अल्लामा इकबाल का वो शेर कि इत्तहाद आज भी मिल्लत मुस्लिमा को मैसर आ सकता है, इत्तफाक आज भी हो सकता है, मोहब्बतें आज भी बढ़ सकती हैं, अगर ये मिल्लत मुस्लिमा उस दरवाजे पर आ जाए यकजा हो जाए कि जिस दरवाजे को रसूलुल्लाह बना के दिखा के बता के गए थे। सुभान, दरे अली पर आ जाएं आज भी नफरतें खत्म हो जाएंगी, कदूरतें मिट जाएंगी, परेशानियां दूर हो जाएंगी, हर चीज अपने नुक्ते से जब दूर होती है तो वो बेराहरवी का शिकार होती है, और रसूल अल्लाह ने हर चीज का नुक्ता इस दरवाजे को करार दिया, कहा देखो इस नुक्ते से मुतमस्सिक रहना और इत्तेदाल में रहोगे सब अमन से होता रहे। जनाबे सैयद अली इरफान आबदी साहब हमारे साथ मौजूद थे, और ये प्रोग्राम जारी रहेगा, एक वक्फे के बाद हम दोबारा जो है मिलते हैं, इस शुक्रिया के साथ कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाए और शुक्रिया का मौका दिया। और मुश्ताक जाफरी साहब हमारे साथ रहेंगे, और इंशाल्लाह हम दोबारा थोड़ी देर के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। क़िबला आपसे ही मैं बात का आगाज करता हूं कि ये दौर जो जिससे हम गुजर रहे हैं जी, क्या तारीख से आप वाबस्ता हैं, इंसाइक्लोपीडिया ऑफ इस्लाम आप लिख रहे हैं, क्या कभी इतनी शिद्दत तारीख में मिलती है कि आपस में मसालक की इस कदर रही? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया काजमी साहब। हक और बातिल की, इस्लाम और कुफर की, सच और झूठ की जो आवेजश और कश्मकश है जी, वो तो हमेशा से जारी रही है और हमेशा जारी रहेगी। दुनिया का कोई दौर ऐसा नहीं गुजरा कि जिसमें हक का और सच और बातिल की आवेजश और कश्मकश जारी ना रही हो, और नेकी और बदी के दरमियान ये जो कश्मकश है कभी बहुत बढ़ जाती है, कभी उसके सुर धीमे हो जाते हैं, लेकिन आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने से इबलीस के साथ जो एक तसादुम शुरू हुआ था इबलीसी कुव्वतों का, और उसके साथ साथ रहमानी कुव्वतों का, कुरान ने दो फिरकों में पूरी दुनिया को तकसीम किया, एक हिजबुल्लाह है एक हिजबुल शैतान है, तो हिजबुल्लाह और हिजबुल शैतान का जो टकराव है वो अबद से है और अबद तक रहेगा, और उस टकराव में कभी कभी इतनी शिद्दत आ जाती है कि जिससे जो हक और जो बातिल है वो खुल कर सामने आ जाता है, कभी उसके सुर धीमे हो जाते हैं, और उसको जाहिर करने के लिए फिर लोगों को कुर्बानियां देना पड़ती हैं, जैसे कह देते हुसैन रजी अल्लाह तआला ने अपने ज़माने में हक के लिए सच के लिए एक कुर्बानी देकर हक को हमेशा के लिए ज़िंदा किया और बातिल पर हमेशा के लिए मर्ग तारी कर दी। तो ये जो शिद्दत है, ये जो कैफियत है, ये इसी का नाम, इसी टकराव का नाम तारीख है, और अगर कभी
ये टकराव न रहेगा फिर शायद दुनिया ही कायम नहीं होगी, दुनिया बरकरार नहीं रहेगी। और रहमानी ताकतें जो है चलती चलती रहती, हिजबुल्लाह और हिजबुल शैतान का जो टकराव है वो जारी रहता। वाह वाह, हिजबुल्लाह और हिजबुल शैतान, हिजबुल शैतान का टकराव हमेशा छिज जाए। किबला साहब, इसी बात को अगर मैं दूसरे पैराए में देखूं, जी जी, हुसैनियत और यजीदियत शुरू से चली आ रही है, जो हुसैनियत है हाबिल की शक्ल में और यजीदियत है काबिल की शक्ल में, कोई शक किस तरह इसको इस किस तरह जरूर से आप देखेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत खूबसूरत बात की जनाब मोहतरम डॉक्टर साहब ने कि हिजबुल्लाह और हिजबु शैतान, इसमें कोई शक नहीं, खैर और शर जो है वो जब से इंसानियत का आगाज हुआ है उस वक़्त से ये साथ साथ दोनों चलते आ रहे हैं। खैर और शर, हक और बातल, ये दोनों साथ साथ चलते आ रहे हैं। इसी तरह ये शर का जो टकराव है ये हमेशा रहा है। करबला में दो कुवतें थी, एक हिजबुल्लाह था, एक हिजबु शैतान था। लेकिन वो जो हिजबु शैतान है उसने अपने ऊपर जो लबादा उड़ा था वो इस्लाम का लबादा भी उड़ा था, उसको बेनकाब करना अजहा ज़रूरी था। सईद शहदा हज़रत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो हिजबु शैतान है उसके ऊपर जो नकाब था उसको परा परा कर दिया आपने, और इस्लाम की जो असल तस्वीर है, असल रूह है दुनिया इंसानियत के सामने, उसे वाज़ किया। इसीलिए बहुत खूबसूरत शेर कहा है जोश ने कि जब खैर व शर में दिक्कतें तफरीक हो गई, बेसाख्ता हुसैन की तख्लीक हो गई। इमाम अली मकाम हजरत सईद शहदा अलैहिस्सलाम ने हुर्रियत इंसानी की आज़ादी के लिए इतनी बड़ी कुर्बानी पेश की है जिसको हमेशा याद रखा जाएगा। इसके लिए मौलाना जफरीली लिखते हैं, करती रहेगी पेश शहादत हुसैन की, आज़ादी हयात का ये सरमदी असूल, चढ़ जाए कट के सर तेरा लेजे की नोक पर, लेकिन यजीदियत की अतात ना कर कबूल। वाह वाह वाह, इमाम अली मकाम हजरत सईद शहदा ने जो कुर्बानी पेश की है वो किसी एक मखसूस तबके या मकतब के लिए नहीं, बल्कि पूरी इंसानियत की आज़ादी के लिए, गुलामी में जकड़े हुए इंसान की आज़ादी के लिए ये कुर्बानी पेश की थी। बस इसी सवाल को मैं चाहता हूँ कि ये हमें जवाब में किबला साहब सवाल में मिला कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो कुर्बानी है वो क्या किसी मखसूस फ़िरका के लिए या सभी को शामिल होना चाहिए? नहीं, हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और जो अहले बैत नबवी हैं वो पूरी उम्मत मुसलमा का सरमाया है। सुभान, और उनकी जो तालीमी और इबादत के एतबार से, रूहानी एतबार से जो उनकी खिदमात हैं वो पूरी उम्मत मुसलमा के लिए एक क्या कहना चाहिए, यानी उनकी उनकी उनके लिए रहनुमाई की किताब हैं। वाह वाह, तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जिस मकसद के लिए, जिस अजीम मकसद के लिए कुर्बानी दी वो पूरी उम्मत मुसलमा का वर्षा है, और उसको किसी एक फिरके या एक गिरोह के लिए या एक मुल्क के लिए, बल्कि मैं तो समझता हूँ कि एक मिल्लत के लिए उसे महदूद नहीं किया जा सकता। वो कौन सा मकसद था जिसका हुसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम? क्योंकि देखें डॉक्टर साहब, हम चाहते हैं कि बहुत सारे ऐसे नाजरीन मौजूद हैं जी, हर जहनी सतह हमारे साथ मौजूद है जी। एक इलाके में महफिल हो रही थी जी जी, तो उसमें पूछ बैठा जी के इमाम हुसैन के बाबा का क्या नाम है जी बताइए। तो एक बुजुर्ग जिन्होंने दो हज भी किए हुए थे, तीन उम्रे भी किए हुए थे, तो वो कासर रहे इस बात से, मैं नाम नहीं लेना चाहता, यानी एक मैं जनरल बात कर रहा हूँ हमारे नॉलेज की जी जी ठीक। फिर उसके बाद मैंने कहा जी उनके नाना का क्या नाम था, तो फिर भी खामोश रहे
جبکہ ایک طرف انہوں نے حج بھی کی ہوئی ہے, یعنی بہت فقدان ہے علم کا. اس لیے میں چاہوں گا جتنے زیادہ سلیس ہو سکے بات عام ہو سکے. جناب سکینہ کی بات ہو تو بتایا جائے کہ وہ حسین علیہ السلام کی 4 سالہ بیٹی تھی, اور حسین علیہ السلام کون تھے؟ یہ نواسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو اسی سے مربوط کرتے ہوئے چونکہ آپ پروفیسر لیول بات کریں گے, ہم چاہتے ہیں کہ ہر ہمارے دیکھنے والا وہ دوست, چاہے وہ کسی بھی سطح سے شناسا ہو سکے, یعنی علم حاصل کر سکے, لے سکے اس بات کو جو ہم اپنا مقصد بیان کرنا چاہتے ہیں, کہ جو غلط فہمیاں جو دور جو ہے وہ کرنے کے لیے یہ بہت ضروری ہے. تو قبلہ صاحب اپنی بات کو لے رکھیں. خلافت راشدہ کی بنیاد اہلیت اور میرٹ پر تھی, کسی قرابت پر اس کی بنیاد نہیں تھی. حضرت ابو بکر خلیفہ بنے, حضرت عمر فاروق بنے, حضرت عثمان بنے, حضرت علی بنے, اور اہلیت کی بنیاد پر ان کا انتخاب عمل میں آیا. اسلام نے ایک کرائٹیریا مقرر کر دیا کہ جو حکمران ہے مسلمانوں کا اس کی بنیاد اہلیت پر ہونی چاہیے, میرٹ پر ہونی چاہیے. اور یہ جو میرٹ یا اہلیت ہے یہ پورے معاشرے کے اندر اوپر سے نیچے آتی ہے, کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب ذمہ داریاں نا اہلوں کو سپرد کر دی جائیں تو پھر قیامت کا انتظار کرو, کیونکہ پھر یہ زوال آ جاتا ہے قوموں پر. قومیں جو ہے وہ یعنی اس طرح نہیں ختم ہوتی کہ ایک لخت کوئی وبا آئے ختم ہو جائیں, قومیں ختم ہوتی ہیں جب اس کے اندر اہل لوگوں کا فقدان اور ذمہ داریاں غیر اہل لوگوں کو سپرد کر دی جائیں. تو خلافت راشدہ کے بعد پہلی دفعہ ایسا ہوا تھا کہ اس کی بنیاد جو ہے وہ اہلیت کے بجائے وہ وراثت کے اوپر رکھی گئی. اللہ اور اللہ یزید جو ہے وہ پہلی دفعہ اس کی ایک علامت, ایک نمائندہ تھا کہ وہ ایک اہلیت جو ہے میرٹ اس کو نظر انداز کر کے اس بنیاد پر کہ وہ امیر معاویہ کے بیٹے تھے ان کو یہ ذمہ داریاں دے دی گئی. تو اس کے خلاف جو 3 بڑے صحابہ تھے انہوں نے آواز بلند کی, اور یہ چیز کوئی ڈکی چھپی نہیں تھی, یعنی یہ نہیں تھا کہ انہوں نے کوئی خفیہ طور پر کوئی یہ چیز ظاہر کی ہو, بلکہ امیر معاویہ کے زمانے میں ان حضرات نے اپنی رائے کو ظاہر کر دیا کہ امیر معاویہ کے منہ پر انہوں نے کہا کہ آپ یہ غلط کر رہے ہیں, آپ یہ اچھا. ہاں جی, ان کے سامنے جب وہ تاریخ اسلام مدینے میں جب گئے ہیں انہوں نے وہاں پہ ان سب سے بیعت لینے کی کوشش کی, تو انہوں نے کہا کہ آپ یہ غلط کر رہے ہیں, خلافت راشدہ کا جو نظام تھا یہ اس کی خلاف ورزی ہو رہی ہے. تو لیکن حضرت امیر معاویہ یہ سمجھتے تھے کہ میرے بعد جو ہے وہ معاملہ رفع دفع ہو جائے گا. ان 3 شخصیتوں میں حضرت حسین, حضرت عبداللہ بن زبیر اور حضرت عبداللہ بن عمر, تینوں میں سے حضرت عبداللہ بن عمر وہ ان کا جو میدان تھا وہ حدیث تھا, وہ میدان میں نہیں نکلے. حضرت عبداللہ بن زبیر حالات کا انتظار کر رہے تھے, لیکن اس موقع پر امام عظیمت و رشت حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے سمجھا کہ اگر میں خاموش رہا تو یہ چیز یعنی دنیا کے لیے اس کو پروو کرنا, اس کو ثابت کرنا مشکل ہو جائے گا کہ حق اور سچ کیا ہے, اور حق اور سچ کے لیے کس طرح سے لوگ گھروں سے نکل کر قربانیاں دیتے ہیں. تو حضرت امام عالی مقام حضرت حسین نے عین حج کے دنوں میں, یعنی 8 ذوالحجہ کو آپ مکہ مکرمہ سے نکل رہے ہیں, یعنی جب لوگ مینا کو جا رہے ہیں اور مینا کا سفر ہوتا ہے 8 ذوالحجہ کو حج کی تیاری کر رہے ہیں, اور حضرت حسین نے احرام باندھا ہوا ہے حج کا, ٹھیک ہے نا, حج, اور اس اپنے احرام کو عمرے سے بدل کر عمرہ کر کے ہیں جی اللہ کے سامنے دعا کر کے وہ اس راستے پر نکل پڑتے ہیں. آخر ایسا کیوں ہوا کہ جو حسین علیہ السلام تاریخ یہ کہتی ہے کہ 27 حج جنہوں پاپ ادا کیے جی, وہ جی بالکل 25 اور گھوڑے ساتھ ہوتے تھے, اور اس کے باوجود پیدل چلا کرتے تھے چلے کرتے تھے. اس کے باوجود آپ نے جو ہے ایک دن پہلے حج کے احرام کیوں توڑے اور کیوں آپ نے؟ کیونکہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ یہ زیادہ ضروری ہے, یعنی حج سے حج تو انہوں نے پہلے بھی کیے ہوئے تھے, لیکن ان کا یہ اس وقت کا نقطۂ نظر یہ تھا کہ اس وقت امت کی قیادت کرنا اور امت کو جا کے بتانا کہ اسلام جو ہے وہ میرٹ کے اوپر جو ہے تقرری چاہتا ہے, اور اگر یہ سلسلہ جاری ہوا تو اس کے بعد امت پہ زوال آ جائے گا. تو اچھا تاریخ اس حوالے سے جعفری صاحب کچھ اور بھی بتا رہی ہے کہ آپ نے جو حج کا احرام ایک دن پہلے کھولا, حج کو عمرے میں بدلنا, اور امام مظلوم کربلا علیہ السلام جی نواسہ رسول کا کربلا کی طرف سفر کرنا جی, امام علی مقام علیہ السلام کے سامنے بہت ساری چیزیں تھیں,
जिसमें एक ये भी थी कि आप ने इरशाद फरमाया था कि कुछ हाजी हज के लिबास हाजियों के रूप में जी जी जो मेरे कत्ल का इरादा रखते हैं, अल्लाह लिहाजा मैं मदीने के अमन को मक्के के अमन को तबाह नहीं करना चाहता। मेरे नाना ने कहा था कि इस जो उसके है वो तकद्दस को कायम रखने के लिए, वाह वाह वाह, लिहाजा आपने हज को उम्रे में बदल के ये सफर अख्तियार किया, अल्लाह। और सईद शहदा अलैहिस्सलाम ने जैसा कि किबला डॉक्टर साहब ने बड़ी तफसील के साथ इस तरफ आपको मतवज्जो किया है कि पहले जो निज़ाम खिलाफत था वो खिलाफत राशिदा उसे कहते हैं, लेकिन हज़रत बकर सदीक, हज़रत उमर फारूक, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत अली अलैहिस्सलाम आपके बाद का जो दौर है उसे खिलाफत राशिदा में शामिल नहीं किया जाता। हाँ, ये किबला साहब ने भी बड़ी बहुत वाज़ेह इस बात को और उसको जनाब हज़रत सैयद अबू लाला मदूदी साहब ने भी अपनी किताब खिलाफत बलूकियत में बड़ा तफसील के साथ डिस्कस किया। उस दौर को खिलाफत राशिदा नहीं, उसे दौर मलूकियत कहते हैं। उस दौर मलूकियत में बड़े सहाबा कराम ने इस फैसले की, उन्होंने बिल्कुल मजम्मत की यजीद को खलीफा बनाने की, और जब यजीद को खलीफा बना दिया गया उसकी कंपेन शुरू कर दी, और उसमें मैं एक और तरफ भी आपको मतवज्जो करूंगा कि इस यजीद के खिलाफत की एक और शख्सियत ने, हस्ती ने बहुत मजम्मत की, उसे भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। वो हैं उम्मुल मोमिनीन हज़रत सय्यदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, सुभान, जिसका उनको बहुत बड़ा खमियाजा भुगतना पड़ा। लिहाजा जब उन्होंने इस तहरीक में भरपूर किरदार अदा करने की कोशिश की तो उन्हें कत्ल कर दिया गया। अल्लाह, तारीख इस चीज की निशानदेही करती है। यजीद जो है वो एक सरापा बातल और उसने दीन के असूलों को तब्दील कर दिया था, और इमाम अली मकाम हुसैन इब्न अली पर ये लाजिम था, वाजिब था कि उसके खिलाफ क्याम करते, और इमाम ने उसके खिलाफ क्याम किया। आपकी कुर्बानी जो है, आपका जो रास्ता है, आपने जो रास्ता अख्तियार किया था वो किसी इक्तदार के लिए नहीं था, किसी शोहरत के लिए नहीं था, किसी इज्जत में मकाम में बुलंदी के लिए नहीं था। इमाम मज़लूम करबला अलैहिस्सलाम ने जो रास्ता अख्तियार किया था वो दीन की बका का रास्ता था, सुभान, दीन के असूलों के तकद्दस को बचाने का रास्ता था, सुभान। और यही वजह है कि जब यजीद ने ये कहा कि कोई वही नहीं, कोई फरिश्ता नहीं, कोई नबी नहीं, कोई रसूल नहीं, अल्लाह, ये सब बनी हाशम का एक ढोंग है, ढोंग था। जब उसने इन तमाम चीजों का ऐलान किया तो हकीकत में वो दीन से बगावत का ऐलान कर रहा था। हुसैन इब्न अली पर ये लाजिम हो चुका था कि वो मैदान में उतरें और आकर बताएं, और उन्होंने अपनी शहादत से ये साबित किया कि दीन भी हक है, इस्लाम भी हक है, वही भी हक है, फरिश्ते भी हक हैं, अंबिया और रुसल भी हक हैं। और हुसैन इब्न अली, आप देखें कि कितने कितने बड़े जय्यद लोग, किसी नाम की निशानदेही की जरूरत नहीं, सभी इनसे शनासा हैं कि उन्होंने यजीद की बैत कर ली। यजीद इस चीज पर बाज़िद क्यों था कि हुसैन इब्न अली मेरी बैत करे, क्योंकि यजीद के इल्म में था कि हुसैन अगर बैत नहीं करते
تو پورا مدینہ پورا عرب میری بیعت کر لے اس بیعت کا کوئی فائدہ نہیں اگر حسین میری بیعت سے انکار کرتا ہے اللہ اور حسین ابن علی کا یزید کی بیعت سے انکار کرنا یہ صرف حسین کا انکار نہیں یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انکار کرنا تھا اور حضرت آدم سے لے کر جناب حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک تمام انبیاء کا انکار تھا یہی وجہ ہے تمام انبیاء کی محنتوں کو کاوشوں کو عظمتوں کو برقرار رکھتے ہوئے حسین ابن علی نے یزید کے خلاف قیام کیا اور دین کے اصولوں کی بقا کے لیے ایک ایسی قربانی پیش کی ایسی قربانی پیش کی کہ جس کے لیے اقبال فرماتے ہیں غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل سبحان اللہ وفدیناہ بذبح عظیم کے حوالے سے قرآن کی آیت کے حوالے سے کیا خوبصورت انداز میں علماء نے یہ بات واضح کی کہ جس کا مفہوم یہی نکلتا ہے کہ حسین کا رستہ حق کا رستہ تھا اور یزید کا رستہ باطل کا رستہ تھا اور جیسے پروفیسر صاحب نے کہا کہ ایک حزب اللہ ہے ایک حزب شیطان ہے کہ دونوں ابد سے چلے آ رہے ہیں ایک حابیل کی صورت میں قابیل کی صورت میں ایک نمرود کی ایک موسیٰ کی شکل میں تو اسی طرح جو ہے یہ ہمارا پروگرام جاری رہے گا میں دونوں حضرات کا بہت زیادہ ممنون و شکر گزار ہوں کہ آپ ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے اور بہت ہی خوبصورت ہمارے ناظرین تک باتیں پہنچی اور خصوصاً پروفیسر صاحب آپ نے جو ایک پنجابی میں جسے کہتے ہیں منڈ کی ہے اپنے کیا خوبصورت اور اس سے کہ حق کا رستہ اور باطل کا رستہ تھا تو ناظرین اکرام ہم جو ہے ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں اور اس کے بعد ہم آپ کو دوبارہ ملتے ہیں سب سے پہلے تو میں چاہوں گا کہ میں اپنے نئے آنے والے جناب محترم مولانا عبد الخبیر آزاد جو کہ خطیب ہیں بادشاہی مسجد کے ان کو اس پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آغاز گفتگو کا میں جناب ڈاکٹر محمود الحسن صاحب سے کرتا ہوں چونکہ اردو میں اسلام کا جو انسائیکلوپیڈیا ہے اس پہ کام کر رہے ہیں اس کے چیف ایڈیٹر ہیں پوچھوں گا قبلہ کیونکہ تاریخ سے گہری وابستگی آپ کی کہ اس وقت کے معاشرے پہ کربلا کے کیا اثرات جو ہے مرتب ہوئے واقعہ کربلا کے نواسِ رسول کو شہید کر دیا گیا اس وقت صحابہ اکرام بھی موجود تھے تو کیا جو ان کا موقف کیا تھا اور کیا ان کے جذبات تھے اس وقت جبکہ نواسِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو شہید کر دیا گیا دیکھیں جی حضرت حسین کی شہادت کا واقعہ اتنا بڑا واقعہ ہے کہ صدیاں گزر جانے کے باوجود آج کا انسان بھی اس پر حیران اور پریشان ہے اور آپ کے زمانے میں جب یہ خبر مختلف شہروں میں پہنچی تو آپ دیکھیں کہ پوری دنیا ہل کر رہ گئی وہ جو علامہ اقبال نے کہا ہے نا کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے تو وہ مرگ یزید کا عمل فوری طور پر شروع ہو گیا اور اس وقت اسلام کا جو بہت بڑا مرکز تھا وہ دو شہر تھے مکہ اور مدینہ دونوں میں صحابہ کرام کی بہت بڑی تعداد اور صحابہ کی اولاد کی تعداد بہت بڑی وہاں پہ موجود تھی اس واقعے کی خبر جب مدینہ میں پہنچی ہے تو مدینہ میں بغاوت پھیل گئی مدینہ والوں نے یزید کی جو بیعت ہے اس سے خلع کر لیا اس کو چھوڑ دیا اور اس کے خلاف بغاوت کا اعلان کر دیا اس پر یزید نے اپنی فوج کو مدینہ طیبہ کی طرف روانہ کیا اور سن 63 ہجری میں یعنی حضرت حسین کی شہادت ہوتی ہے 61 ہجری میں دو سال کے بعد وہاں پہ واقعہ حرہ پیش آیا حرہ ایک جگہ ہے مدینہ طیبہ میں جہاں پر بہت سے لوگوں کو شہید کیا گیا تھا اور یہ یزید کی یزید فوج نے شہید کیا تھا اور کیا مسجد النبوی میں جو کہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہاں پہ گھوڑے باندھے گئے کیا یزید نے یہ کام کیا تین دن تک وہاں نماز نہیں ہوئی اذان نہیں ہوئی تین دن تک اور تاریخ میں واحد یہ موقع ہے کہ جب 3 دنوں تک مسجد نبوی میں اذان بند کی گئی
اور حضرت سعید بن جبیر اندر بند ہو گئے تھے، وہ کہتے ہیں کہ جب نماز کا وقت آتا تھا تو مجھے روضہ رسول سے اذان کی آواز آتی تھی۔ اللہ اکبر۔ اللہ، تو میں بات کر رہا تھا کہ حضرت حنزلہ کے بیٹے، حضرت حنزلہ وہ ہیں کہ بدر غزوہ احد ہے اور اس میں مسلمانوں پر ایک دفعہ حالات پلٹے اور مشہور ہو گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے ہیں۔ جب یہ خبر مدینے میں پہنچتی ہے تو حضرت حنزلہ جو کہ رات ابھی ایک رات انہوں نے بیوی کے ساتھ گزاری ہے اور ابھی انہیں غسل بھی نہیں کیا، تو وہ اسی حالت میں جو ہے نا وہ تلوار لے کے نکلتے ہیں اور شہید ہو جاتے ہیں، اور حضور نے فرمایا کہ میں نے دیکھا کہ فرشتے ان کو غسل دے رہے ہیں۔ تو ان کے صاحبزادے جو ہے نا حضرت عبداللہ بن حنزلہ وہ اس لشکر کی قیادت کر رہے ہیں 63 ہجری میں، جب مسلم بن الحجاج کی فوج جو ہے یزید کی طرف سے، مسلم بن الحجاج جو اس کی سرکردگی اور قیادت کر رہا تھا، اس کی نگرانی میں وہ فوج عمل آور ہوتی ہے مدینہ طیبہ میں، تو حضرت عبداللہ نے وہ خندق جو ہے وہ کھدوائی دوبارہ، جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ خندق کے دوران کھودی تھی، وہ خندق کھدوائی پوری کی پوری اور مدینہ کا پوری طرح دفاع کیا، لیکن دو قبیلے جو تھے انہوں نے بغاوت کی اور پھر یزید کی فوجیں مدینہ طیبہ میں داخل ہو گئیں، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث نبوی جو ہے وہ اس وقت سامنے آتی ہے کہ حضور نے فرمایا تھا کہ اللہ کی اس شخص پر لعنت ہو جو مدینہ طیبہ کے اندر خون بہائے گا اور خون ریزی کرے گا۔ اور بتائیے کہ اس دوران کتنے صحابہ اکرام کا، جو بہت سے صحابہ اکرام ان کی اولادیں، یعنی یہ تو دور تھا کہ صحابہ کی اولادیں جوان ہو چکی تھی، تو صحابہ اور صحابہ کی اولادیں بے شمار اس کے اندر ان کو قتل کیا گیا، اور 3 دن تک فوج کو کھلی چھٹی دے دی گئی، اور حرہ جو ہے وہ وہاں پہ ایک بہت بڑی اجتماعی قبر بنی جس میں سینکڑوں کے قریب جو ہے وہ لوگوں کو جو ہے نا یعنی اکٹھے ہی ان کو ایک اجتماعی قبر کے طور پر ان کو جو ہے نا وہاں شہید کیا گیا تھا۔ اللہ، تو یہ 3 دن تک وہاں پہ یعنی قتل عام ہوا اور ہر چیز جو ہے وہ اس کے اندر پامال کر دی گئی۔ اور کیا وہاں کی خواتین جو ہے محفوظ تھیں؟ آپ خواتین کے بارے میں بہت ساری مطلب روایات ہیں جس کے اندر عورتوں کی حرمت کی پامالی کا بھی اس میں تذکرہ ہے، کیونکہ یہ فوج جو ہے یہ شام سے فوج آئی تھی اور ان کو یہ بتایا گیا تھا کہ یہ جو ہے نا وہ گویا اس وقت کی جو حکومت ہے اس کے یہ دشمن ہیں، ان کے ساتھ اس طرح نبڑنا ہے جس طرح دشمنوں کے ساتھ نپٹا جاتا ہے۔ اللہ، تو اس کے اللہ اندر پھر ساری چیزیں روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ بہت کچھ ہوا۔ بہرحال تو یہ 3 دن تک مسجد نبوی کوئی روایت کوئی ایسی بات جسے دیکھیں گے یزیدیت کے بہت سے پہلو جو آپ کھول رہے ہیں، چونکہ آپ تاریخ کے ماشاءاللہ آپ انسائیکلوپیڈیا لکھ رہے ہیں اسلام کا، تو یہ ہمارے ناظرین تک پہنچنا چاہیے۔ ایک آدھ ایسا واقعہ جو کہ ناظرین اکرام اگر دیکھا جائے تاریخ کو کہ تو لرزا دینے والے جو نا حقائق سامنے آتے ہیں کہ صحابہ اکرام کی بیٹیوں کے ساتھ کیا کیا یزید کی فوج نے، اور تاریخ یہ کہتی ہے کہ سب سے زیادہ حرام جو ہے نا انہوں نے اس جو ہے یعنی بچے پیدا ہوئے اس دوران جب یزید کی فوج آئی، اور کیا کیا کہیں، کہاں کہاں سے بات ہم لے کے چلیں، اور کس کس بات سے کہیں کہ یزید وہ انتہائی پلید شخص تھا کہ جس نے نہ صحابہ اکرام کی حرمت کو دیکھا، نہ جب اہل بیت کی حرمت کو نہیں دیکھا، جو ان کے گھر والے تھے ان کی حرمت کو نہیں دیکھا، تو در والوں کی حرمت کو کیا اس نے دیکھنا تھا۔ تو ناظرین اس وقت ہم کربلا کے مختلف مناظر دکھا رہے ہیں جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ زری کا مناظر منظر جو ہے وہ سامنے ہے، یہ حضرت امام حسین علیہ السلام کی اندرون زری کا جو ہے جس سے لوگ دیکھیں کس طرح لپٹے ہوئے ہیں، اور کیا عقیدت کا سما اور کیا خوبصورت جو ہے وہ انداز میں جو ہے اپنی اپنی عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں۔ ابھی صبح ہماری بات ہوئی تو پتہ چلا کہ 1 کروڑ کے قریب وہاں پہ زائرین موجود ہیں، اور عراقیوں کا یہ رویہ ہے کہ وہ بھی آتے ہیں لیکن وہ ایک دفعہ زیارت کر کے واپس چلے آتے ہیں، چلے جاتے ہیں، اور اخلاق کا یہ پہلو کہ جو باہر سے لوگ آئے ہیں وہ جو ہیں آسانی کے ساتھ اس کی زیارت کر سکیں۔ تو میں جناب محمود الحسن صاحب جی تو چاہ رہا تھا کہ آپ سے بہت ساری باتیں ہوئیں، چونکہ آپ تاریخ کے اسٹوڈنٹ ہیں، میں بھی کبھی کبھی دیکھ لیتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ لوگ بھی تاریخ سے وابستہ ضرور ہوں تاکہ ایک سچائی اور حق جو ہے اور حقائق آپ کے سامنے آ سکیں۔ آپ یعنی کسی کی کوئی بات کر رہا ہوں تو آپ کو پتا ہو کہ یہ کتنی جھوٹ ہے اور کتنی سچ ہے۔ یہ ہمارے ہاں یعنی میڈیا پہ بھی اور دوسری جگہوں پہ بھی، یہ اچھا ہوا کہ تمام کاتب فکر کے علماء ہمارے اس محفل میں موجود ہیں، اور یزید کے وہ چھپے ہوئی باتیں جتنی کھل کے جناب محترم ڈاکٹر صاحب نے کی،
اس طرح اگر ہو تو میں سمجھتا ہوں بہت سارے ہمارے معاملات ختم ہو سکتے ہیں. ناظرین اکرام, ڈاکٹر صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے ہم چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں اور دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. عزاداروں, یہ شب کسی قیامت کی شب سے کم نہیں ہے. تیرا بچھونا خاک ہے سکینہ. جہاں ایک بہن کو یہ پتہ ہے کہ کل میرا بھائی اس دنیا میں نہیں رہے گا, میرا بھائی بے جرم و خطا قتل کر دیا جائے گا. اجڑ جائے گی زینب. شب عاشور یہ قیامت ٹوٹتی ہے, مولا حسین اپنی بیٹی کو اپنے سینے پر سلاتے ہیں اور کہتے ہیں کل نہیں ملے گا باپ کا یہ سینہ, کہ اگر سب چھوڑ کر مجھے چلے جائیں گے تو میری نصرت کے لیے عباس میرا بھائی میرا علمدار ضرور ہوگا. مجھے بھی وطن لے چلو, مجھے بھی وطن لے چلو, مجھے بھی وطن لے چلو, مجھے بھی وطن لے چلو. میں کیسے رہوں گی یہاں پر ہے, میں کیسے رہوں گی یہاں پر, یہاں ہے بھلا کون میرا, مجھے بھی وطن لے چلو, مجھے بھی وطن لے چلو. رہا ہو کے گھر جانے والو, مجھے بھی کہیں پر بٹھا لو, شہیدوں کے سر ہیں جہاں پر, مجھے بھی وہیں پر سلا دو, میں بابا کے سر سے لپٹ کر سفر کاٹ لوں گی یہ سارا, مجھے بھی وطن لے چلو, مجھے بھی وطن لے چلو. نہ یوں چھوڑ کر جاؤ اماں, مجھے شامیوں کے سہارے, یتیمی کی ماری ہوئی کو ستایا بہت ظالموں نے, بہت خوف آتا ہے مجھ کو تمہیں واسطہ صحیح ادا کا, مجھے بھی وطن لے چلو, مجھے بھی وطن لے چلو. سنا ہے کہ واپس ملے ہیں تمہیں شمر سے میرے گوہر, بھلا کیا کرو گے تم ان کا اگر رہ گئی میں یہاں پر,
لعنت سمجھ کر یا دفنا دو زندہ میں یا پھر مجھے بھی وطن لے چلو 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 یہی سوچ کر زہر تربت ترپتا ہے دکھیا کا لاشا مجھے شمر کے شہر میں اب ہمیشہ ہی رہنا پڑے گا دھڑکتا نہیں پھر بھی اماں دھڑکتا نہیں پھر بھی اماں یہ دل کانپ جاتا ہے میرا مجھے بھی وطن لے چلو مجھے بھی وطن لے چلو سر شاہدی کچھ تو بولو سفارش کرو تم ہماری قضا آ گئی ہے تو پھر کیا میں بیٹی ہوں بابا تمہاری نہ انکار کر پائیں گی وہ پھوپھی سے ذرا کہہ دو بابا مجھے بھی وطن لے چلو مجھے بھی وطن لے چلو میں کیسے رہوں گی یہاں پر ہے میں کیسے رہوں گی یہاں پر یہاں ہے بھلا کون میرا مجھے بھی وطن لے چلو مجھے بھی وطن لے چلو واہ مجھے بھی وطن لے چلو نوا خان نوحہ پڑھنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے ناظرین اکرام آج شروع سے جیسے میں نے کہا کہ ہم نے اسٹوڈیو میں بہت سے علماء کو دعوت دے رکھی ہے اور تمام مکاتب فکر کے علماء کو دعوت دے رہے ہیں تاکہ ہر ایک کا موقف جو ہے وہ سامنے آ سکے اور بہت سے جو بہت سارے ایسے معاملات ہیں ایسی باتیں ہیں ایسی غلط فہمیاں ہیں جو ہم دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یزید کون تھا کیا چاہتا تھا اس کے عزائم کیا تھے اور حسین کون تھے ان کے عزائم کیا تھے اور یہ کس کے فرزند تھے کیا کرنا چاہتے تھے کیا کہنا چاہتے تھے کیا یہ کوئی اقتدار کی جنگ تھی ایسا تھا یا نہیں ہم نے علماء سے اس حوالے سے ہر ایک عالم دین کا ہم نے ان سے موقف پوچھا اور اسی سلسلے کی کڑی ہمارے درمیان جناب مولانا
عبد الخبیر آزاد صاحب جو کہ خطیب ہیں بادشاہی مسجد کے, ان کے والد صاحب کا بھی میرے ساتھ بہت ایک وقت تھا کہ دوستی رہی, وہ بھی اکثر ہم اکٹھے ہی جو پروگراموں میں ہوا کرتے, تو آج ان کے فرزند میرے ساتھ ہیں. میں چاہوں گا کہ یہ بھی اپنا موقف جو ہے وہ بیان کریں کہ کیا ہے کربلا, وہ کیا واقعہ تھا اور شان اہل بیت کیا ہے اور اہل بیت سے محبت کرنے والوں کی شان کیا ہے. جناب عبد الخبیر آزاد صاحب, پوری امہ کا موقف حسین نواس رسول جگر گوشہ بتول حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے یہی ہے کہ ہمارے ہیں حسین. واہ واہ, حسین سب کے ہیں بے شک, اور حضرت سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پر اگر ہم نظر ڈالتے ہیں تو سرکار دو عالم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آج ہم جب پیدا ہوتے ہیں لوگ یہاں پر بچے تو ان کے نام کسی سے کہتے ہیں کہ آپ رکھیں, آپ بتائیں, کسی بزرگ سے پوچھتے ہیں, کسی خطیب سے پوچھتے ہیں, کسی عالم سے پوچھتے ہیں, کسی اپنے بڑے بزرگ سے پوچھتے ہیں, مگر ان حسنین کریمین پر ہم اور ہمارے ماں باپ اور ہم سب ان کے جوتوں پر قربان ہو جائیں کہ ان دونوں کے نام میرے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکھ رہے ہیں, سبحان, ایک کا نام حسن اور ایک کا نام حسین. سبحان, پیغمبر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ. واہ واہ, یہ حسن اور حسین جنت کے جوانوں کے سردار ہیں. اللہ اکبر, میں دیکھ رہا تھا, میں نے ایک جگہ دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, اور پڑھ رہا تھا کہ پیغمبر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر کے قریب سے گزرے تو آپ کو رونے کی آواز آئی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے گھر چلے گئے اور آپ نے دیکھا کہ حضرت حسین رو رہے ہیں, تو خاتون جنت سے پوچھا جو سیدۃ النساء فی الجنہ تھی, سبحان سبحان, کیا بیٹی حسین کیوں رو رہا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ گھر میں کھیر نہیں دودھ نہیں ہے. آپ نے فرمایا بیٹا اس بیٹے کو میرے ہاتھ پر دے دو, تو سرکار نے حضرت حسین کو اپنے ہاتھوں میں لے لیا اور پھر اپنا لباب دہن چسایا. اللہ, بل بلانا اور وہ رونا آپ کا ختم ہو گیا, آپ خاموش ہو گئے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پھر آپ نے الفاظ فرمائے, آپ نے فرمایا فاطمہ اس بچے کو نہ رلایا کرو, جب یہ روتا ہے تو محمد کا دل روتا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر, میں سمجھتا ہوں کہ حضرت نواس رسول جگر گوشہ بتول رضی اللہ تعالی عنہ کا جو پیار پیغمبر دو عالم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک صحابی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ, حافظ الحدیث کہتے ہیں, 5000 حدیث آپ کو زبانی یاد تھی. سبحان اللہ, آپ فرماتے ہیں کہ میں نے حضرت حسین نے ایک جگہ جنازہ پڑھایا اور جنازہ پڑھانے کے بعد جب آپ فارغ ہوئے تو گرد و غبار کی وجہ سے اتنی تھکاوٹ ہو گئی کہ آپ ایک جگہ پر بیٹھ گئے, تو حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ منظر دیکھا نہیں جا رہا تھا, تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی چادر اتاری, ایک روایت ہے کہ چادر اتاری, ایک روایت ہے کہ اپنا امامہ پر جو چادر ہے وہ جی اتاری, اور اتار کر حضرت نواس رسول جگر گوشہ بتول
رضی اللہ تعالی عنہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے اوپر سے اس گرد کو اپنی چادر سے اتارنا شروع کیا. تو حضرت حسین نے کہا کہ آپ میرے چچا ہیں، میرے نانا کے صحابی ہیں، یہ کیا کر رہے ہیں؟ تو جواب میں حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ اے حسین، میں نے نانا سے سنا تھا، اے اللہ تو حسین سے پیار کر، کیونکہ میں بھی حسین سے پیار کرتا ہوں. واہ واہ واہ، سبحان تو حسین سے محبت کر، میں بھی حسین سے محبت کرتا ہوں. تو یہ الفاظ تھے، فرمایا کہ آج وہی الفاظ، وہی چیز میرے سامنے آ رہی ہے. سبحان تو سبحان، آپ کے نانا کی محبت آپ کے ساتھ کیا تھی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل آپ دیکھیں ان دونوں شہزادوں کے لیے، کہ آپ خطبہ دے رہے ہیں اور ان پر نظر پڑتی ہے، سرکار خطبہ چھوڑ دیتے ہیں اور ان دونوں شہزادوں کو اٹھاتے ہیں اور اپنے پاس، ایک کو دائیں طرف اور ایک کو بائیں طرف بٹھا دیتے ہیں. سبحان اللہ سبحان. پھر آپ جب، یہ بھی آپ نے واقعہ سنا بھی اور سنایا بھی ہوگا، کہ سجدہ لمبا کر دیتے ہیں اللہ کہ یہ شہزادے میری کمر پر بیٹھے ہیں. اللہ ان سے اتنی محبت ہے کہ حضور فرماتے ہیں الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ. سبحان اللہ. اور آپ نے فرمایا حسین منی و انا من الحسین. سبحان کہ اللہ، یہ مجھ سے ہے، میں اس سے ہوں. واہ. تو آج ضرورت ہے کہ آپ کہ وہ فضائل، وہ مناقب، وہ محبتیں، وہ پیار، وہ جغانگت کی باتیں جو آپ کے اس درس سے ملتی ہیں اس کو پھیلایا جائے. واہ. آپ نے جو قربانی دی، جیسے ابھی مجھ سے پہلے آپ کے اس پروگرام میں بہت سی باتیں چل رہی تھیں جی، تو یہ قربانی جو ہے یہ کس کے لیے تھی؟ یہ دین اسلام کی عظمت کے لیے تھی. سبحان اللہ سبحان. یہ قربانی کس لیے تھی؟ کہ نانا کے دین کو بچانا ہے. سبحان اللہ. آپ دیکھیں کہ آپ جب سجدے سے اٹھتے ہیں تو آپ کیا کہتے ہیں؟ آسمان کی طرف کر کر آپ نے فرمایا تعریفو من لم تعریفون، اللہ کے سامنے کہ اللہ میں تیری رضا پر راضی ہوں. اور آپ دیکھیں ایک طرف علی اصغر جا رہے ہیں، ایک طرف علی اکبر جا رہے ہیں. سبحان. ایک طرف 72 تن آپ کے جو ہیں وہ شہید ہو رہے ہیں اور آپ نے بھی کہیں پر سر نہیں جھکایا. سبحان. بلکہ کہا ظالمو یہ تم کیا کر رہے ہو نواسے کے ساتھ؟ تو آپ کی جو قربانی ہے یہ اسلام کی عظمت کے لیے تھی، اسلام کی بقا کے لیے تھی. آج اس قربانی سے ہمیں جو درس ملتا ہے، آج ہمیں چاہیے کہ ہم اس درس کو گھر گھر میں عام کر دیں. آج کی کا دن، کل کا دن بڑا اہم دن ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ انہی دنوں کی مناسبت سے آج کے یہ پروگرامات جو ہیں جی یہ انعقاد پذیر کیے گئے. تو یہ آپ قبلہ کیا کہیں گے کہ اتحاد بین المسلمین کی باتیں ہر جگہ پہ ہوتی ہیں، یہ کس طرح اتحاد ہوگا، کون کرے گا کہ اتحاد، اور کیوں کر، یہ کب یہ باتیں ختم ہوں گی کہ جیسے ہی محرم آتا ہے ہمیں امن کمیٹیوں کی ضرورت پڑ جاتی ہے، ہمیں فورسز کی ضرورت پڑ جاتی ہے، ایک عجیب جو ہے وہ ہنگامہ سا پورے ملک میں جو ہے نظر آ رہا ہوتا ہے. یعنی اور بھی بہت سی رسومات ہیں جو اس ملک میں ادا ہوتی ہیں، لیکن خصوصاً نواسِ رسول کے لیے ہی کیوں جو ہے نا اتنا زیادہ جو ہے وہ لوگوں کو اتنی تکلیف سے گزرنا پڑتا ہے؟ یہ آپ اس حوالے سے کچھ ایسا لوگوں کو بریف کریں کہ جو لوگوں کی سمجھ میں آئے اور میں یہ سمجھتا ہوں کسی رائے راست پہ چل سکے ہوں. قرآن مجید جو ہے وہ یہ کہتا ہے وَاتَّصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور تفرقات میں مت بٹو. اور قبلہ میں یہی بات جو ہے نا اسی قرآن کی آیت کو سامنے رکھتے ہوئے کہ یہ تو ہم نے فقط جو ہے وہ مردوں کے اسحال کے لیے ہم نے یہ آیت رکھی ہوئی ہے، ہم اس پہ عمل نہیں کرنا چاہتے. میں قاسمی صاحب آپ سے یہ کہوں گا کہ بہت حد تک الحمدللہ تبدیلی آئی ہے، یہ آپ مانیں. اچھا آپ سمجھتے ہیں کہ تبدیلی آئی؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ تبدیلی آئی ہے. یہ تو مسئلے ہیں ان لوگوں کے جو اس ملک کے امن کو خراب کرنا چاہتے ہیں، اس ملک کو برباد کرنا چاہتے ہیں،
मगर उनकी अभी तक जो कोशिश है वो कामयाब नहीं हो सकी। को आखिर में कोई ऐसा पैगाम आप देना चाहें जो कि हमारे नाजरीन सुनने के बाद जो है जो आपके मुखलदीन हैं आपसे मोहब्बत करने वाले हैं उसको फॉलो करें क्या कहना चाहेंगे चंद? मैं तो ये कहूँगा कि नवासे रसूल जिगर गोशे बतूल हज़रत सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उनकी कुर्बानी से जो हमें सबक मिलता है आज पूरी उम्मा को चाहिए आज हमारी पूरी कौम को चाहिए कि उसको अपने लिए मशरे राह बना लें। सुभान। और वो यही है एसार है सब्र है मोहब्बत है अमन है यगानगत है एक दूसरे के साथ रवादारी है। सुभान अल्लाह। अगर हम इस चीज़ को ले लेंगे देखें हम सब ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वाले हैं सुभान अल्लाह और हमारे अंदर कहीं पर भी कोई ऐसी बात नहीं है। ठीक है थोड़ी बहुत जो इख्तलाफ है हम क्यों नहीं मुश्तरकात के ऊपर आते और उन मुश्तरकात को हम लेकर चलें और हजरत नवासे रसूल जिगर गोशे बतूल की उन पैगामात को जो कि उनकी कुर्बानी से हमें मिलता है। तो यार यहाँ पे एक मैं बात कहूँगा बहुत सारी बातें हम चलें बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम होते हैं हमारे मुआशरे के प्रोग्राम हैं बल्कि शादी के प्रोग्राम में अगर आप देखें तो वो 5 मिनट जो निकाह के हैं वो ही सिर्फ इस्लामी होते हैं बाकी कोई भी ताल्लुक जो है उसका इस्लाम के साथ दूर दूर तक नहीं होता। ये ढोल ये ढमका बहुत सारे मामलात मुझे ये बताएं कि यानी वो हम राज जाते हुए हम बर्दाश्त भी करते हैं उसको देखते भी हैं और फिर उसके बाद कोई फतवे भी जारी नहीं करते ये क्यों इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जब जुलूस की बात आती है और यहाँ पे हमने अमन अमान के जो है वो लाले पड़ जाते हैं क्या आप कहेंगे? असल में कुछ ऐसा हुआ है कि कुछ अरसे से ये जो मसाइल आए हैं जैसे दहशतगर्दी के हवाले से और दूसरी चीज़ों के हवाले से ये कोई मसले की जंग नहीं है मैं आपको बार बार ये कह रहा हूँ। अच्छा तो उस वक़्त से कुछ चीज़ें जो हैं क्योंकि ज़्यादातर जैसे अहले सुन्नत के प्रोग्राम हैं वो अंदर होते हैं मसाजिद के अंदर होते हैं या महाफिल होंगी तो वो एक महदूद जगह पर होगी और ज़्यादा से ज़्यादा रबीउल अव्वल ही है जिसमें जुलूस निकलते हैं जब जैसे देखें हर एक का अकीदत का इजहार हो रहा है कोई जुलूस निकाल कर रहा है कोई इजलास कर रहा है कोई कॉन्फ्रेंसिस करके कर रहा है कोई नात पढ़कर कर रहा है कोई कुरान की तलावत कर रहा है हर एक अपने अकीदत का इजहार है। तो मैं ये समझता हूँ कि मैंने फिर वही बात पर आऊंगा कि आज अपने दिलों की वुस्सत को जब है वो बढ़ाना होगा और ये किबला साहब मैं समझता हूँ कि ये एक अकीदत और अकीदे की बात है जहाँ पे हम जो है वो तो इसको नहीं रोक सकते और नाज़रीन इकराम ये मोहब्बत की बात है के जो मामलात हैं जिस तरह के इन्होंने बयान किए इनका मौक़िफ़ भी आपने सुना बाकी उलमा का भी सुना हम इनके शुक्रगुजार हैं। इसी के साथ ही हम एक वक्फा लेते हैं और इसके बाद नए मेहमानों के साथ दोबारा हाजिर होते हैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया।